رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله جس سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام اور عرش تا فرش ہے جس کے زیر نگی اس کی قاہر ریاست پہ لاکھوں سلام حمد و صلات کے بعد نہایتی واجب الاحترام حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عقیدت میں تحریک لبیک یا رسول اللہ کے زیر اہتمام مرکزی جلوس میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں تشریف لانے والے دور دراز سے حضور کے تمام غلاموں کو حضور قبلہ امیر المجاہدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر انوار کے قرب میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم اور حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ